سردی کا موسم اپنے ساتھ بیماریوں کا ہجوم لے کر آتا ہے۔ نزلہ، زکام، کھانسی اور اس سے پیدا ہونے والی پیچیدگیاں اتنی بڑھ جاتی ہیں کہ پانی پینا مشکل ہو جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ خوش رہیں، آباد رہیں، جہاں بھی رہیں ہیپی رہیں اور ہیلدی رہیں۔ تو میں ہوں فائزہ اور ویلکم کرتی ہوں آپ کو چٹپٹے پکوان میں۔ آج آپ سے کوئی ریسیپی نہیں بلکہ ریمیڈی شیئر کرنے لگی ہوں جو کہ آپ کو اس موسم میں بہت ہی افاقہ دے گی۔ کھانسی، نزلہ، زکام تو ہر گھر میں ہی ہے کیونکہ خشک سردی چل رہی ہے۔ بارش نہ ہونے کے سبب بیماریاں کافی بڑھ گئی ہیں، تو آپ یہ بنا کر گھر میں رکھ لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کھانسی، نزلہ، زکام میں اور گلے کی خراش میں بڑا ہی افاقہ ہوگا اور آپ مجھے دعائیں دیں گے۔ تو اس زبردستی ریمیڈی کو بنانے کے لیے سب سے پہلے تو میں نے ہاون دستہ لے لیا ہے اور اس میں ڈالوں گی جائفل۔ جائفل ایک درخت کا پھل ہوتا ہے۔ پاکستانی کھانوں میں جائفل جاوتری خوشبو کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، مگر آج میں اس کو ریمیڈی میں استعمال کروں گی اور یہ گلے کی خراش، نزلہ، زکام کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ ایسے جائفل کے اوپر ایک الگ سائز کا خول سا ہوتا ہے، اسے توڑ لیں اور اس کے اندر گری کو نکال لیں۔ گری کا ہم نے آدھا حصہ ہی استعمال کرنا ہے، تو ایک جائفل میں سے میں آدھا ٹکڑا ہی استعمال کرنے لگی ہوں۔ جائفل کے حیرت انگیز فوائد ہیں۔ جائفل کو سردی کے موسم میں نسخے کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا مزاج سرد خشک ہے۔ جن لوگوں کو بار بار سینے میں انفیکشن ہو رہا ہے، سینہ جکڑ رہا ہے یا پھر گلے میں اتنی خراش ہے کہ پانی پینا بھی مشکل ہو گیا ہے، تو جائفل بڑا ہی زبردست کام دے گی اور آپ کو فوائد بھی دے گی۔ تو یہاں پر لیا ہے جائفل کا میں نے آدھا ٹکڑا، اور جائفل کے ساتھ ہی میں استعمال کروں گی اجوائن کا۔ اب اجوائن کے فائدے بھی آپ کو بتاتی چلوں۔ تو ½ ٹیبل سپون میں اجوائن کا استعمال کروں گی۔ اجوائن جو کہ ہمارے گھروں میں بطور مسالے کے استعمال کی جاتی ہے، بہت ساری بیماریوں کو دور بھی کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اجوائن کے چھوٹے بیج دواؤں میں شامل کیے جاتے ہیں، جس سے نزلہ، بد ہضمی اور گیس سے نجات ملتی ہے۔ اجوائن گرم ہے، اسی لیے اسے سردیوں میں استعمال کرنے کے لیے موزوں ترین سمجھا جاتا ہے۔ تو میں نے ڈال دیا ہے اس میں اجوائن تقریباً ½ ٹیبل سپون۔ اس کے بعد جو تیسری چیز شامل کروں گی نا، وہ ہیں کالی مرچ کے دانے۔ اگر گلے میں خراش رہتی ہے اور بار بار ادویات سے بھی صرف وقتی فائدہ ہوتا ہے، تو آپ استعمال کریں کالی مرچ کا۔ تو میں نے 6 سے 7 دانے کالی مرچ کے ڈال دیے ہیں۔ اب ان تینوں چیزوں کو ہم نے کوٹ لینا ہے۔ تو یہاں پر جائفل اور کالی مرچ کا تو پاؤڈر بن جائے گا، مگر اجوائن پوری طرح سے یہاں پر پاؤڈر نہیں بنے گی، ہلکی سی دردری ہی رہے گی۔ تو آپ لوگوں نے ایسا ہی کرنا ہے، بس اتنا اسے کوٹ لیں کہ تینوں چیزوں کا دردرا سا پاؤڈر بن جائے۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات آپ لوگوں سے شیئر کرتی چلوں۔ میرے والد محترم، اللہ پاک انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین، بہت بڑے حکیم تھے۔ دور دور سے لوگ ان سے دوائیاں لینے آتے تھے۔ شادی کے بعد ہسبینڈ میرے ڈاکٹر ہیں۔ اب دیکھیں، ڈاکٹر کی دوائیاں کھاتے کھاتے جب تھک گئے ہیں اور میری سائڈ ٹیبل اینٹی بایوٹک سے بھری پڑی ہے، تو میں نے سوچا کیوں نہ ابا جان کی دوائی کو بنایا جائے۔ تو یہ بے حد افیکٹو اور زبردستی معجون تیار ہوگی، جو کہ کھانسی، نزلہ، زکام، سینے کی جکڑن، گلے کی خراش میں بہت ہی مفید ہوگی۔ آپ اسے چھوٹے بچوں کو بھی دے سکتے ہیں۔ 5 سال تک کے بچوں کو آپ آسانی سے کھلا سکتے ہیں، اور 2 سے 3 دن میں آپ کی یہ ساری بیماریاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ آگے چل کر میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے اس کا استعمال کیسے کرنا ہے۔ تو دیکھیں، تینوں چیزوں کو میں نے موٹا موٹا سا دردرا سا کوٹ لیا ہے۔ کچھ اس طریقہ کا ٹیکسچر آئے گا جب آپ ان تینوں چیزوں کو کوٹ لیں گے، پیس لیں گے۔ چلیں جی، اب اس میں شامل کرتے ہیں کچھ اور افیکٹو چیزیں۔ تو میں اس میں ڈالوں گی ہلدی۔ تو ½ ٹیبل سپون میں لوں گی ہلدی کا۔ ہلدی اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل ہے، گلے کی خراش میں بڑی ہی مفید رہتی ہے۔ تو میں نے یہاں پر پیور ہلدی کا استعمال کیا ہے، یعنی کہ پنساری کی دکان سے میں ثابت ہی ہلدی کے ٹکڑے لائی تھی، جنہیں میں نے مکسی جار میں ڈال کر پیس لیا اور چھان لیا ہے۔ اگر آپ کے پاس پیکٹ والی ہلدی ہے تو کوئی ایشو نہیں، وہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ ہلدی کے ساتھ ہی میں ڈالوں گی ادرک کا پاؤڈر یا سونٹ کا پاؤڈر بھی جسے کہا جاتا ہے۔ بڑا ہی مفید رہتا ہے یہ بھی گلے کی خراش اور کھانسی، نزلہ، زکام میں۔ چلیں جی، یہ ہو گئی ٹوٹل 5 چیزیں۔
اب ان ساری چیزوں کو آپ دوبارہ سے مکس کر لیں۔ تو ان میں سے کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ آپ کے گھر میں موجود نہ ہو، ساری چیزیں آپ کے گھر میں موجود ہیں، بس آپ ڈاکٹروں کے مہنگے مہنگے نسخے چھوڑیں اور یہ معجون بنا کر تیار کر لیں۔ اب اس میں ڈالیں گے ہم ایک اور چیز جس کا ذکر قرآن شریف میں بھی آیا ہے اور جس میں شفا ہی شفا ہے، تو میں ڈالوں گی اس میں شہد۔ اچھا، شہد آپ لوگوں نے یہاں پر پیور استعمال کرنا ہے، اصلی والا شہد لیں گے تو زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب شہد کے میں 4 سے 5 ٹیبل سپون ڈالوں گی تاکہ یہ ساری چیزیں یکجان ہو جائیں اور ایک معجون سی بن جائے۔ تو 5 ٹیبل سپون میں نے اس میں ڈال دیا ہے شہد کے۔ اب اچھے طریقے سے مکس کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارا گولڈن سرپ یا ہماری معجون جو بھی کہہ لیں تیار ہے، بڑی ہی افیکٹو ہے اور اس میں وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کو سردی کے موسم سے بچائیں گی۔ آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے اس کی مکسنگ کرنی ہے اور کسی جار میں بھر کر رکھ دینا ہے۔ ایک دن کے لیے آپ اسے ایسے ہی چھوڑ دیں، رہنے دیں، تاکہ اس شہد میں ساری چیزوں کے فائدے آ جائیں اور ایک دن کے بعد آپ اسے استعمال کریں۔ یقین کریں 2 دن میں آپ کو افاقہ ہوگا۔ تو اب ایک صاف ستھرا ایئر ٹائٹ جار لیں جس میں پانی بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ساری معجون اس میں ڈال کر رکھ لیں۔ دیکھیں آپ اس کی کنسسٹنسی چیک کر لیں، لگ رہا ہے نا ایسے جیسے کسی حکیم نے اسے بنایا ہے۔ بس معجون کو آپ لوگوں نے استعمال کرنا ہے دن میں 4 مرتبہ۔ تو اگر میں اس کے ذائقے کی بات کروں تو ذائقہ بھی اس کا برا نہیں ہے، آپ اسے چھوٹے بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، یعنی کہ 5 سال تک کے بڑے بچوں کو۔ اتنا دیں جیسے ایک چنے کی دال کا دانہ ہوتا ہے نا، بس اتنا ہی دن میں 4 مرتبہ۔ اور اس بات کا آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے کہ یہ معجون کھلا دینے کے بعد آپ نے اوپر سے پانی ہرگز نہیں پینا، کھٹی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ دہی، چٹنی، سموسے، پکوڑے، چاٹ، دہی بھلے، یہ چیزیں اوائڈ کرنی ہے، تب آپ کا گلا 2 دن میں ٹھیک ہو جائے گا۔ اس بات کی تو میں آپ کو گارنٹی دوں گی۔ تو ریمیڈی ٹرائی کریں اور اپنا فیڈ بیک دیں کہ آپ کو میری ریمیڈی کیسی لگی اور یہ آپ کے لیے کتنی ایفیکٹو ہے۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فائزہ کو دیجیے اجازت، ٹل دین، اللہ نگہبان۔